बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आप देख रहे हैं कि सियासी सूरत हाल दिन ब दिन जो है वो पेचीदा होती जा रही है। वज़ीर आज़म का ख़िताब आया, फिर वज़ीर आज़म का इंटरव्यू आया और वज़ीर आज़म के इंटरव्यू के बाद ये सूरत हाल तो मज़ीद पेचीदा हो गया है कि 3 अप्रैल को बरोज़ इतवार को क्या होगा। चूँकि वज़ीर आज़म ने 2 टोक अल्फाज में कहा है कि कप्तान का इतवार के लिए एक अलग प्लान है। चूँकि दूसरी तरफ से अगर देखा जाए मुत्तहिदा अपोजिशन बिल्कुल तैयार बैठी हुई है। उन्हें यकीन है कि 3 अप्रैल को वो रुखसती मनाएंगे वज़ीर आज़म की और उसके बाद 5 या 6 अप्रैल को वो अपने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को हल्फ उठाता हुआ देखेंगे। लेकिन नाज़रीन, जो सूरत हाल है इस पर हमारी आइनी और कानूनी माहिरीन से भी मुशावरत हुई है। अगरचे वज़ीर आज़म ने भी कहा है कि उन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर भी आइनी और कानूनी माहिरीन से मुशावरत की है, बाबर अवान साहब से भी मुशावरत की है और दूसरे जो उनके हल्का अहबाब में लोग हैं उनसे उन्होंने मुशावरत की है। लेकिन आइनी और कानूनी माहिरीन जो हैं वो उनका ये कहना है कि अब जो है असल गेम स्पीकर के इख्तियारात की है और 3 अप्रैल को बरोज़ इतवार को जब कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा जिसमें ये काउंटिंग होना है कि आया हुकूमत के पास अददी अक्सरियत है या अपोजिशन के पास अददी अक्सरियत है। बज़ाहिर तो मुत्तहिदा अपोजिशन के पास अददी अक्सरियत नज़र आ रही है, लेकिन अगर आप आइन को पढ़ें, आइन में स्पीकर के इख्तियारात को देखें तो वहाँ स्पीकर का पलड़ा अभी भी भारी नज़र आता है। तो जो इस्लामाबाद के सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर वकील हैं उनका ये कहना है कि अगर स्पीकर चाहे तो इस ख़त को सामने रखते हुए जो कि सलामती कमेटी में पेश किया गया था और उसके बाद एक एलामिया जारी किया गया और इस पे बाज़ाब्ता तौर पे अमेरिका से एहतजाज भी किया गया कि ये पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत है, और उसको सामने रखते हुए उसमें चूँकि बार बार इमरान खान को हटाने का बतौर वज़ीर आज़म हटाने का जिक्र किया गया है, लिहाजा आइनी और कानूनी माहिरीन का कहना है कि स्पीकर के पास ये इख्तियार है कि 3 अप्रैल को वो इस तहरीके अदम एतमाद को ही नल एंड वाइड यानी कलअदम करार दे दें। और अगर वो कलअदम करार दे देते हैं तो कहा यह जाता है कि सुप्रीम कोर्ट में भी इसको चैलेंज नहीं किया जा सकता। अगरचे स्पीकर की तरफ से इसको कलअदम करार दिए जाने के बाद एक दंगा फसाद यकीनी तौर पे शुरू होगा और दोनों तरफ से शुरू होगा। मुत्तहिदा मजलिस अमल के पास भी बंदे काफ़ी हैं, PTI के पास भी बंदे काफ़ी हैं और यही वजह है कि कप्तान ने उस दिन जो कॉल दे रखी है कि 1 लाख लोग जो हैं वो डी चौक पहुँचे और उसके पीछे यही एक वजह नज़र आती है। बसूरत दीगर इसकी कोई ज़रूरत ना थी, लिहाजा कहा यह जा रहा है कि 3 अप्रैल को इस्लामाबाद में डी चौक में और पार्लियामेंट के अंदर और बाहर बड़े दंगा फसाद का इम्कान है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, वज़ीर आज़म ने काफ़ी चीज़ें आज जो उनका इंटरव्यू था उसमें उन्होंने वाज़े कर दिया है कि उनके पास इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से 3 ऑप्शन रखे गए थे। एक तहरीक अदम एतमाद को फेस करने का था, दूसरा रिज़ाइन देने का था और तीसरा इलेक्शन की तरफ जाने का था। और वज़ीर आज़म की तरफ से इस आइडिया को ज़्यादा खुशाइंद करार दिया गया है कि वो इलेक्शन की तरफ जाना फौरी तौर पर बेहतर समझते हैं। और नाजरीन, आपके पास वो खबरें भी आ चुकी होंगी कि पेशावर में PTI ने बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है और वज़ीर आज़म और PTI का मोराल बड़ा हाई है। उनका ये कहना है कि पूरे पाकिस्तान में उनका जो नैरेटिव है, उनका जो बयानिया है, ख़ास तौर पे एंटी अमेरिका जो उनका बयानिया है उसको काफ़ी मकबूलियत हासिल हुई है। और इसमें कोई शक भी नहीं कि वज़ीर आज़म ने अपना जो बयानिया है, एंटी अमेरिका जो बयानिया है, उसको बहुत अच्छे तरीके से पोर्ट्रेट किया है, बहुत अच्छे तरीके से अवाम के सामने उन्होंने इसको पेश किया है। और इससे यकीनी तौर पर, चूँकि अवाम के अंदर पहले से अमरीका के अंदर जो है वो एक नफरत पाई जाती है कि अमेरिका अपने मकासद के लिए हमें इस्तेमाल करता है। और वज़ीर आज़म ने ना सिर्फ अवामी तकरीरों में बल्कि आज के इंटरव्यू में भी दोबारा दोहराया कि अमेरिका ने एक दफ़ा हमें रशिया के ख़िलाफ़ जहाद में इस्तेमाल किया और उस वक़्त कहा गया कि ये जहाद है। फिर दोबारा जब परवेज़ मुशर्रफ का दौर आया तो फिर हमें दहशतगर्द करार दे दिया गया। और यही वो बातें हैं जो पाकिस्तान का आम आदमी के दिल को लगती हैं और पाकिस्तान का आम आदमी ये समझता है कि अमेरिका हमेशा हमारे साथ धोखा करता है। इस वक्त जो वज़ीर आज़म बातें कर रहे हैं वो आम आदमी के दिल की बातें हैं और इसी वजह से ये जो नैरेटिव है, ये जो बयानिया है, एंटी अमेरिका बयानिया है, वो सबके दिल को लग रहा है, आवाम के दिल को लग रहा है। और ख़ास तौर पे सिंध और पंजाब जो है वो इसकी ज़द में ज़्यादा इसलिए हैं क्योंकि सिंध और पंजाब का जो मकबूल लीडर था वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो था और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सिंध और पंजाब के अवाम ने अमेरिका के हाथों ही गंवाया था। और इमरान खान बार बार उन्होंने अपनी तकरीर में भी भुट्टो का
دفعہ ذکر کیا تھا کہ وہ خوددار لیڈر تھا، اور آج پھر انہوں نے اپنے انٹرویو میں ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں پھر دوبارہ ذکر کیا اور یہ بھی کہا کہ یہی ان کے جو بڑے تھے اس وقت بھٹو کے قتل کرانے میں ملوث تھے اور بھٹو کو مروانے والوں میں یہ لوگ شامل تھے۔ اور آج انہوں نے اپنے انٹرویو میں پھر بھٹو کا بار بار یہ ذکر کیا۔ جب وہ بھٹو کا ذکر کرتے ہیں تو وہ پیپلز پارٹی کے ووٹ بینک پہ بہت بڑا ہاتھ صاف کر جاتے ہیں، اور ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ 6 ماہ پہلے تک وہ کہہ رہے تھے کہ ہم سندھ میں بھی جا رہے ہیں، اور اگر سندھ میں بھی وہ اسی طریقے سے الیکشن میں گئے تو سندھ میں وہ پیپلز پارٹی کے لیے بہت بڑا جو ہے وہ چیلنج ثابت ہوں گے۔ اور ناظرین، جو وزیر اعظم نے خاص بات کی ہے وہ یہ کیا کہ میں فوج کے خلاف کبھی بات نہیں کروں گا، کیونکہ فوج کے خلاف کبھی میرا کلیش رہا ہی نہیں۔ اور جہاں تک انہوں نے کہا کہ جنرل فیض کی تقرری کا معاملہ تھا، چونکہ مجھے یہ پتا تھا 6 ماہ سے میرے علم میں یہ بات تھی کہ ایک سازش ہو رہی ہے، اس لیے میں بار بار کہتا چلا آ رہا تھا کہ سردیاں مشکل ہو گئی، لہٰذا میرا پوائنٹ آف ویو یعنی وزیر اعظم کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ جنرل فیض کو مارچ تک رکھا جائے تاکہ ان کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ پھر وزیر اعظم نے یہ کہا کہ دوسری طرف جنرل باجوہ صاحب کا ویو یہ تھا کہ ان کو چینج کر دیا جائے، اور پھر ہم ایک پیج بھی تھے، یعنی وزیر اعظم اور فوج ایک پیج بھی تھے۔ اور وزیر اعظم کی طرف سے بار بار یہ بھی بابر کروایا گیا کہ ہماری فوج کا طاقتور ہونا بہت ضروری ہے، ہماری فوج نہ ہو تو ہمارا دشمن ہمارے ملک کے کئی ٹکڑے کر سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے آج کے انٹرویو میں بھی اور اپنی تقریر میں بھی جنوبی ایشیا سمیت پوری دنیا کے ممالک کا احاطہ کیا ہے اور اپنے اس بیانیے کو آگے بڑھایا، اور خاص طور پر انہوں نے ہندوستان کا بار بار ذکر بھی کیا ہے کہ اگر ہندوستان کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ آزاد ہو سکتی ہے تو پھر ہماری خارجہ پالیسی کیوں آزاد نہیں ہو سکتی، ہم اپنے فیصلے کیوں نہیں کر سکتے۔ بلکہ وزیر اعظم نے تو ایک قدم بڑھ کے اور بھی یہ بات کہی کہ اگر ہم نے اپنی آزاد خارجہ پالیسی نہیں بنانا تھی تو پھر ایک گورے سے آزادی حاصل کرنے کا کیا مقصد تھا، تو پھر گورے کے نیچے تو ہندوستان زیادہ ترقی کر رہا تھا، یہ وزیر اعظم کا کہنا تھا۔ لیکن یہ بات ان کی درست ہے کہ ہم نے آزادی اس لیے حاصل کی تھی کہ ہماری آزاد خارجہ پالیسی ہوگی اور ہم اپنے ملک میں آزادی کے ساتھ جئیں گے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 75 سال سے ہمیں مختلف طریقوں سے سب سے زیادہ استعمال اگر کیا ہے تو امریکہ نے کیا ہے، اور اپنے مفادات کا ہمیشہ اس نے پہلے سوچا اور ہمارے مفاد کو اس نے بعد میں رکھا ہے۔ اور جہاں تک یہ بات ہے کہ ہم نے علاقائی طور پہ بھی جب بھی ہمیں امریکہ کی ضرورت پڑی ہے تو امریکہ نے ہمیشہ ہمیں پیٹھ دکھائی ہے۔ یہ باتیں وزیر اعظم کی بالکل سچی ہیں، اور چونکہ عام آدمی یہ سمجھتا ہے کہ امریکہ پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے، اور اس وقت جناب وزیر اعظم کی جو باتیں ہیں وہ تیر بن کے عام آدمی کے دل میں اتر رہی ہیں اور اس کے دل کے قریب یہ باتیں ہیں۔ بھلے وزیر اعظم کی وجہ سے مہنگائی زیادہ ہوئی ہو، بھلے وزیر اعظم کی وجہ سے 50 لاکھ گھر نہ ملے ہوں، بھلے وزیر اعظم کی وجہ سے 1 کروڑ نوکریاں نہ ملے ہوں، لیکن جب وہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہماری خودداری کا سودا ہو رہا ہے تو عام آدمی یہ سمجھتا ہے کہ یہی ہمارا سچا اور پکا لیڈر ہے۔ قائد اعظم اور ذوالفقار علی بھٹو کے بعد یہی وہ لیڈر ہے جو ہماری خودداری کی بات کر رہا ہے۔ اور رہی بات اب یہ کہ اگر وزیر اعظم نے بھی اس بات کا اظہار کیا ہے کہ اگر مجھے ہٹا دیا جاتا ہے تو یہ جو 12 جماعتیں مل کر حکومت بنانے جا رہی ہیں یہ کیسے چلائیں گی۔ پھر وزیر اعظم نے انٹرنیشنل مہنگائی کا ذکر بھی کیا ہے، پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے پٹرول کی قیمت کو کیسے کنٹرول میں رکھا ہوا۔ ابھی جو پیٹرولیم منسٹری کی طرف سے پٹرول کی قیمتیں بڑھانے کی سمری بھجوائی گئی تھی اس میں تقریباً 68 روپے فی لیٹر اضافے کی سفارش کی گئی تھی، لیکن وزیر اعظم نے اس کو نہیں مانا، اگرچہ وزیر اعظم کے پاس اب 2 دن بہت اہم ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کے لیے یہ بھی بہت بڑی خبر ہے کہ کل فواد چودھری صاحب جو ہیں جو وزیر اطلاعات ہیں وہ وزیر قانون بھی بن جائیں گے۔ وزیر قانون بنیں گے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کی پہلی کوشش ہوگی، کل وہ کوشش کریں گے کہ شہباز شریف کی ضمانت کی منسوخی کی درخواست دائر کریں تاکہ ان کا وزیر اعظم بننے کا خواب جو ہے وہ کرچی ہو جائے۔ ناظرین آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ وہی فواد چودھری ہیں جن کے چچا چودھری الطاف حسین تھے جو گورنر پنجاب تھے، اور انہوں نے میاں برادران کو پنجاب میں بڑا ٹف ٹائم دیا تھا آئینی اور قانونی لحاظ سے۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ وہی فواد چودھری ہیں وزیر اطلاعات و نشریات جن کے فرسٹ کزن چودھری الطاف کے بیٹے جو ہیں فرخ الطاف جو لوٹے ہو چکے ہیں، وہ سندھ ہاؤس میں اپنے ڈیرے جمائے ہوئے ہیں۔ تو لہٰذا یہ سارا سلسلہ جو سیاست کی جو کھچڑی پک رہی ہے، اب کل جو ہے سیچرڈے ہے، کل ہفتہ ہے۔ عمومی طور پہ اسلام آباد میں 2 چھٹیاں ہوتی ہیں، ہفتہ اتوار بالکل ٹھنڈا ہوتا ہے، لیکن یہ ہفتہ اتوار بہت گرم ہے چونکہ کل فواد چودھری صاحب جو ہیں
وہ بھی ارطغرل غازی بن کے یہاں نکلیں گے کہ کسی نہ کسی طریقے سے شہباز شریف کو قابو کیا جائے، شہباز شریف کی پرواز کو روکا جائے. اور پھر اتوار کے دن وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ہمارا اپنا ایک پلان ہے، اور وہ پلان جو ہے وہ آئینی اور قانونی ماہرین تو یہی پلان بتا رہے ہیں کہ اگر اسپیکر قومی اسمبلی اس سارے پروسیس کو کالعدم قرار دے دیتا ہے تو ایک دفعہ تو معاملہ چوپٹ ہو جائے گا، سارے کا سارا امریکی سامراج کی جو سازش ہے وہ دھڑام سے نیچے آ گرے گی. اور دوسری طرف متحدہ اپوزیشن اور مولانا فضل الرحمان کی جو تیاریاں ہیں وہ ساری کی ساری ایک دفعہ پھر رک جائیں گی. دیکھتے ہیں آگے آگے ہوتا ہے کیا، لیکن اگلے 2-3 دن جو ہیں وہ اسلام آباد میں کافی تصادم کے ہیں. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.